گیم آف تھرونز کے فینس کے لیے تو ونٹر از ہیئر. سنڈے سے شروع ہو رہا ہے ایچ بی او پر جی او ٹی کا ساتواں سیزن, اور اس کے ایکٹرز اتنے ہی ایکسائٹڈ ہیں جتنے کے فینس. ایکٹر سوفی ٹرنر, جو شو میں سانسا سٹارک کا کردار ادا کرتی ہیں, بتاتی ہیں کہ سیریز کے بہت سے ریفرنسز ان ایپیسوڈز میں نظر آئیں گے, تو پورے دھیان سے دیکھیں. آخر کون سا ایکٹر بانڈ نہیں بننا چاہتا؟ مائی نیمز بانڈ, جیمز بانڈ تو بچے بچے کے زبان پر ہے, پر ایکٹر ڈینیل کریگ, جو خود بانڈ رہ چکے ہیں, ایسا نہیں سوچتے. اب چاہے وہ نئی بانڈ فلم بانڈ 25 میں نظر آئیں گے, لیکن حامی بھرنے سے پہلے ان کا کہنا تو یہ تھا کہ وہ بانڈ بننے سے بہتر تو اپنی کلائی کاٹنا پسند کریں گے. یہ بانڈ فلمز کی 25ویں پیشکش ہوگی اور کریگ کی 5ویں. بیٹلز کے ڈرامر رنگو سٹار نے منائی اپنی 77ویں سالگرہ لاس اینجلس میں اپنے دوستوں کے ساتھ. ہالی ووڈ کی لیجنڈری کیپیٹل ریکارڈز بلڈنگ کے باہر اکٹھے ہو کے کی ایک پارٹی. رنگو نے تحفے میں اپنے دوستوں اور چاہنے والوں سے دنیا میں سکون اور پیار سے رہنے کی فرمائش کی. پیس اینڈ لو, پیس اینڈ لو ایوریبڈی. اینڈ آئی ٹیل یو آل اباؤٹ اٹ وین آئی سی یو. یوٹیوب کا نیا بادشاہ ہے چارلی پوتھ اور ویز خلیفہ کا گانا سی یو اگین, تقریباً 3 ارب ویوز کے ساتھ. مووی فیورس 7 کے اس گانے نے ظاہر ہے سارے ریکارڈز توڑ دیے ہیں, اور کورین پاپ سٹار سائی کے مشہور گانے گینگ نام سٹائل کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے. سی یو اگین کو ہر روز آسانی سے 30 لاکھ ویوز مل رہے ہیں. شچی جین, اردو, وی او اے.